साहब बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। थैंक यू महर। क्या बात हुई सर आपके बकौल टाउट ब्रदर्स जिनको आपने करार दिया था आज उनको लेजिटिमाइज कर दिया है खान साहब ने? नहीं, लेजिटिमाइज या इलेजिटिमाइज करने की बात इतनी नहीं है जितनी कि वो सलमान साहब को उन्होंने कहा है जी कि ये आपसे बात करेंगे और उसके बाद आप फैसला कीजिए। इतनी सख्त बात क्यों करते हैं आप? टाउट ब्रदर्स करार दे दिया उन्हें आपने वो हमारी कन्विक्शन है कि वो यही काम कर रहे हैं इस वक्त पार्टी के अंदर। जी बिल्कुल, अपनी पार्टी के अंदर जो डिसरप्शन, पार्टी के अंदर डाइसेंशन क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं और इनको छोड़ा गया है इसी मकसद के लिए। लेकिन मैं कहूँगा मैंने तो हाँ दोनों को बिल्कुल जी, और मैंने तो जो कहना था कहा था, लेकिन उसमें ज़ुबान खासी डिसेंट मैंने इस्तेमाल की है। उनका जो जवाब पढ़ लीजिए ज़्यादा तो उससे फिर बैकग्राउंड का पता चल जाता है। मगर ये इस बात के ऊपर इमरान खान साहब कायल नहीं है ना, जिनको आप कह रहे हैं छोड़ा गया और एक मैंडेट और एजेंडा दिया गया है, टाउट ब्रदर्स करार दे रहे हैं। व्हाई इज खान नॉट कन्विंस्ड? सारी पार्टी कन्विंस्ड है, खान साहब भी कन्विंस्ड है। कन्विंस्ड है तो आज कह देते हैं, आज उनको वापस लीगल टीम के अंदर वापस इंक्लूड किया जा रहा है। फैसल चौधरी साहब को भी और फवाद साहब को भी एक रिक्वेस्ट भेजी गई है कि ऐसे बयानात ना दें। वो कि उनका एक नया बयान सामने आया है कि अब अलीमा खान और बुशरा बीबी दोनों सियासी अमल का हिस्सा बन जाएं, ऑफिशियली लीड करें पार्टी को, क्योंकि आप सबसे तो कुछ हो नहीं रहा। अच्छा, मेरे पास तो ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं है कि दूसरे भाई को कोई मैसेज भेजा गया है और उसके बाद उनकी जो आप जिक्र कर रहे हैं जिस सिलसिले में, तो ऑब्वियसली यही पर्पस है ना उनका, जो जिसके लिए उनको छोड़ा गया, जो मैंने पहले अर्ज़ किया था कि पार्टी में डिसरप्शन क्रिएट करें, जो एग्जिस्टिंग लीडरशिप है उनके उसके बारे में डिसअफेक्शन क्रिएट करें, डिविजन क्रिएट करें। और खान साहब की जो एक अवार्ड पॉलिसी है कि हमने यहाँ मतलब मेरी फैमिली से कोई नहीं आएगा, बेगम साहबा हों या मेरी बहनें हों वो नहीं आएंगे, तो उसके बारे में प्रोवोक कर रहे हैं कि जी आप आएँ। जबकि खान साहब बसा औकात ही कह चुके हुए हैं और वो ख़ुद भी, बुशरा बीबी भी और बहनें भी ये कह चुकी हुई हैं कि हमारा पॉलिटिकल पार्टी से कोई ताल्लुक़ नहीं है, हम तो वो अपने मियाँ जो हैं खालिद। आप ये वसूख से कह सकते हैं कि ना ही बहनें और ना ही अहलिया जो हैं वो सियासी तौर पे एक्टिव नहीं होंगी, पीटीआई की कमान नहीं संभालेंगी? आर यू कॉन्फिडेंट अबाउट दैट? देखिए, मैं पार्टी में मेरा ख्याल है कि किसी भी और बंदे से ज़्यादा पुराना बंदा हूँ उनके बाद। मैंने तो किसी स्टेज के ऊपर अलीमा बीबी से या बाकी किसी से ये कभी ख्वाहिश का इजहार या कुछ मुझे कोई ऐसी फीलिंग भी नहीं हुई कि वो पार्टी में कोई पॉलिटिकल रोल प्ले करना चाहते हैं। बेगम साहबा से भी जहाँ अभी तक तो इतनी देर हो गई है, उन्होंने कोई इस किस्म की कोई इंडिकेशन नहीं दी कि वो पार्टी को लीड करना। तो आपको लगता है फवाद साहब का उनको ये बात कहना या ये बात छेड़ना या पब्लिक डोमेन में इस बहस को लाना भी शरारत है? एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली। और इसी पर्पस के लिए उनको छोड़ा गया है, इसीलिए हमने उनको टाउट ब्रदर्स कहा है, जिसके ऊपर खासी आग लगी हुई है। वो आग बुझती नज़र नहीं आ रही है अभी तक। सर वो आप लोग हैं ना, मसला है कि टू बी फेयर कहीं तो कोताहियां और कमजोरियां आपकी भी बहुत नुमायां हो रही हैं ना, आपकी क़यादत की। चाहे वो 26वीं आईनी तरमीम पास करवाने के अमल में इमरान खान को नज़रअंदाज करना था, उसकी हालत को नज़रअंदाज करना था, जो रिट दरख्वास्त फैसल चौधरी ने दाखिल करा दी, आप लोगों का काम था करने को। वो जो आके कह रहा था इसके अंदर तो आप यू कैन नॉट डिसएग्री विद हिम। दूसरी तरफ जब वो बात करता है फवाद चौधरी कि भाई आप लोग नहीं लीड कर सक रहे, कन्फ्यूजन है पार्टी में, वो भी है। वेयर इज ही रॉन्ग? अब आप देखें, आपके चीफ मिनिस्टर साहब कहते हैं चढ़ दौड़ेंगे, मुल्कगीर एहतजाज करेंगे, हलबरदारी में बैठे होते हैं। फिर जस्टिस याह्या अफरीदी के चीफ जस्टिस पाकिस्तान, अब आपके नया शोशा कैसर साहब ने छोड़ दिया है कि 27वीं आईनी तरमीम आ गई तो पूरे मुल्क को पहिया जान करेंगे, अवाम निकल आएगी। वो भी अगर आ गई तो आ गई सर, कुछ भी नहीं होना, आप लोगों ने कुछ भी नहीं करना। यू डू अंडरस्टैंड दे नॉट एग्जैक्टली रॉन्ग व्हेन दे पॉइंटिंग आउट दीज थिंग्स। महर, मैं आपकी बात की रैशनल और लॉजिक को समझ रहा हूँ बिल्कुल, और गलतियाँ भी होती हैं, कमज़ोरियाँ भी होती हैं, और ये किसी एक पॉलिटिकल पार्टी का खासा नहीं है, ये तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ का खासा है। अब हमें जिस किस्म के चैलेंजेस आए हैं वो शायद किसी और पार्टी के एक्सपीरियंस में नहीं आए होंगे। हम पूरी कोशिश करते हैं, पार्टी के अंदर जो लोग बैठे हुए हैं सिंसियरली और कमिटमेंट के साथ काम करते हैं। उसके बावजूद अगर कोई लूप होल्स रह जाते हैं तो हम उनको एक्नॉलेज करते हैं और कोशिश करते हैं कि उनको रेक्टिफाई भी करें। हैं कुछ अपेरेंट कॉन्ट्रडिक्शंस नज़र आती हैं बहुत बड़ी, लेकिन यकीन जानिए कि में तजाद है। एक तो एहतजाज की कॉल देते हैं, करते कुछ नहीं है। नंबर 2 सर अपेरेंट कॉन्ट्रडिक्शन, आधा तीतर आधा बटेर वाला आप लोगों को लाहक है कोई मर्ज। आप देखते हैं कि आप लोग पार्लिमानी कमेटी को बॉयकॉट कर देते हैं, पॉलिटिकल कमेटी डिसाइड करती है, मगर जुडिशियल कमीशन में आईनी बेंच बनाने के लिए आप लोग कह रहे हैं हम हिस्से में होंगे। एंड तब आपने जस्टिफिकेशन ये दी थी कि क्योंकि जब हम इस अमल को ही नहीं मानते, इस तरमीम को ही नहीं मानते, तो हाउ कैन वी जस्टिफाइड सिटिंग इन दैट पार्लियामेंट्री कमेटी, बट यू स्टिल डोंट एग्री विद दैट आईनी अमेंडमेंट। तो अब क्यों बैठ रहे हैं जुडिशियल कमीशन में सर? हम बिल्कुल, हमारा जो बेसिक कमिटमेंट है वो ये है कि हम इसको आइनी जो तरमीम है उसको इलिजिटिमेट
کہتے ہیں اس کو لیجیٹیمیٹ نہیں سمجھتے. یہی خان صاحب کی ڈائریکشن بھی ہے اور اسی کی بیسس کے اوپر ہم نے ایک فیصلہ کیا ہوا واپس کیا تھا کہ جی ہم نے اس میں کمیٹی میں شرکت نہیں کی اس وقت. نہیں, میں تو اس کو بالکل صحیح سمجھتا ہوں جو واپس کیا تھا کہ نہیں بیٹھیں گے, نہیں بیٹھیں گے بالکل, کیونکہ لیجیٹیمیٹ نہیں ہے. یہ کل پولیٹیکل کمیٹی میں یہ ڈسکس ہوا ہے اور جو ایک ورچولی آلموسٹ یونانیمس اوپینین تھا وہ یہ تھا. اور اس کی وجہ کیا تھی میں آپ سے شیئر کر لیتا ہوں کہ یہ وہ جو کمیٹی ہے وہ ون ٹائم کمیٹی تھی. وہ جب انہوں نے اپنا کام کیا, چیف جسٹس کو کیا, نامنیٹ کیا, اس کے بعد وہ ختم ہو گئی, 3 سال کے لیے چلے گئی, یا اس سے پہلے اگر ضرورت پڑتی ہے کسی کو چیف جسٹس بنانے کی تو وہ دوبارہ کنوین ہوگی. یہ کمیٹی ایسی ہے جو کہ ایک آن گوئنگ کمیٹی ہوگی اور یہ وقتاً فوقتاً اس کے اجلاس ہوتے رہیں گے. تو میجورٹی آف پیپل جو کہ یہاں بیٹھے ہوئے تھے ان کا اوپینین یہ تھا کہ اس پروسیس کا ہمیں حصہ بننی چاہیے, پروٹیسٹ کے ساتھ, ریزرویشنز کے ساتھ ہمیں اس پروسیس کا حصہ بننا چاہیے, کیونکہ جو ججز کی اپوائنٹمنٹ ہے اس میں ہم چاہیں گے کہ ہم ایک رول پلے کریں. اب اس میں ایک اپیرنٹ تضاد آپ کو نظر آتا ہے, میں اس کو ڈینائی نہیں کروں گا, لیکن اس کا ریشنل بھی موجود ہے کہ جی ہم چاہتے ہیں کہ ایک پولیٹیکل پارٹی کے طور کے اوپر ہم جو ان معاملات میں ایک حصہ اپنا ڈالیں, اپنا اوپینین جو ہے وہ یہی ریشنل آپ اگر ون ٹائم بھی تھا پارلیمانی کمیٹی میں ڈال کے اپنا وزن منصور علی شاہ کے پیچھے بھی ڈال سکتے تھے سر, ادھر ایک رائے عامہ کو تبدیل کر گو کے ون ٹائم تھا, بٹ فار دا نیکسٹ 3 ایئرز دا چیف جسٹس اس ملک کا سب سے بڑا قاضی اس کا تعین ہونے جا رہا تھا. اس کمیٹی کی جو کانسٹیٹیوشن تھی اس میں کوئی پاسبلٹی نہیں تھی کہ جی ہم میجورٹی میں. سر پیپلز پارٹی وانٹڈ منصور علی شاہ, JUIF وانٹڈ منصور علی شاہ. آپ لوگ کا اگر ادھر وزن ڈالا ہوتا, پلڑا آپ کا بھاری ہو سکتا تھا. ایک اوور ویلمنگ اور ایک اس طرح کی آپٹکس بن جاتی ہیں کہ جدھر لگتا ہے کہ گورنمنٹ ورسز اپوزیشن ہے, جس سے اور اگر جو آپ لوگ کرنا چاہتے ہیں پولیٹیکلی ایکسپوز, ان کو مزید ایکسپوز ہوتے. سو ان ریٹروسپیکٹ, ان ہائنڈ سائڈ, ڈو یو بلیو کہ وہ کرنا چاہیے تھا؟ You should not have let the جو الٹیمیٹ ووٹ کاؤنٹ تھا 8 against 1 تھا, اور وہ JUI نے صرف ایک ووٹ ڈالا تھا جو اس کے لیے, ٹھیک ہے, تو وہ فلی تھے اسی طرف تھے, اور ہمیں یہ معلوم تھا کہ وہ نہیں, وہ یایا افریدی کو ہی بنانا چاہتے ہیں. میں I beg to disagree with you کہ جی پیپلز پارٹی والے جو ہیں ادھر بھی آپ کے جوڈیشل کمیشن میں بھی آپ کے 2 اراکین ہیں سر, ادھر بھی آپ کا کوئی اتنا زیادہ 2 اراکین ہیں نا اس میں, یہاں جوڈیشل کمیشن میں, لیکن اس میں ویریبل ہیں, اس میں بار کاؤنسلز کے ممبرز ہیں بہت زیادہ, ایک بار کاؤنسل کا ممبر ہے اور بھی لوگ ہیں, 2 حکومت کے ہیں, بلکہ 3 حکومت کے ہیں, کیونکہ ایک اسپیکر نے بھی اپنا ڈالنا ہے. جی 2 ہمارے ہیں, 3 حکومت کے, بار کاؤنسل 5 کر لیں, اٹارنی جنرل کو اور لا منسٹر کو بھی تو ڈالیں, اور اس پہ ججز بھی بیٹھیں گے, 5 حکومت کے ہیں, 5 ججز ہیں, ججز بھی بیٹھیں گے. تو اس میں ہم فیل کرتے ہیں کہ ہم شاید ایک افیکٹو رول پلے کر سکیں ان ٹرمز آف گیننگ سلم میجورٹی. اچھا, یہ مطلب بڑی ڈیٹیل میں ڈسکشن ہوئی ہے, سو اس تمام ایسپیکٹس اس کے جو ہیں وہ ہم نے اکاؤنٹ فار کیے ہیں اور اس کے بعد فیصلہ کیا. اس کے اندر خان صاحب کا بھی کوئی عمل دخل تھا؟ خان صاحب کے پاس ابھی یہ جانا ہے, چونکہ پولیٹیکل کمیٹی کا جو فیصلہ ہوتا ہے وہ خان صاحب کے پاس اپروول کے لیے جاتا ہے. مجھے نہیں پتا کہ آج ہمارے وکلا گئے ہیں, کیونکہ میری بات نہیں ہو پائی کہ انہوں نے ان سے بات کی ہے, توثیق ہوئی ہے اس کی کہ نہیں ہوئی, لیکن پرنسپلی ان کے پاس جانا تھا, انہیں توثیق کرنی تھی, پھر یہ افیکٹو ہوتی. اور سر بیکاز رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ یایا افریدی صاحب اتنے غیر متنازع ہیں اور وہ اب چیف جسٹس بن گئے, ان کو نہیں آئینی بینچ میں آنا چاہیے. پھر وہ کہہ رہے ہیں کیونکہ منصور علی شاہ متنازع ہیں اپنے ریزرو سیٹس کے فیصلے کی وجہ سے, ان کو بھی نہیں آنا چاہیے. اور سر پھر وہ کہتے ہیں کیونکہ جسٹس منیب بھی متنازع ہیں تو ان کو بھی نہیں آنا چاہیے. یعنی کہ the buck stops and will start effectively جسٹس امین الدین سے آگے. بیکاز آپ کو اتنی کلیئرٹی تھی کہ جسٹس یایا افریدی کو چیف جسٹس بنایا جائے گا, ادھر کلیئرٹی ہے کیا ہونے جا رہا ہے؟ ابھی تک کلیئرٹی آ جائے گی, لیکن میں دیکھیے بچائی ہمارا جو اپروچ ہے بڑا سمپل ہے. دیکھیے یایا افریدی وی ور ناٹ, مطلب ہم سینیورٹی کے جو پرنسپل ہے اس کو ہم فالو کر رہے تھے, لیکن جب وہ بنے تو ہم نے ان کو ویلکم کیا ہے, بیکاز بیسیکلی ان کی بھی ریپوٹیشن بہت اچھی ہے, وہ بھی آئین اور قانون کی بات کرتے ہیں, اور آ کے انہوں نے جو 2 دنوں میں جو اقدامات کیے ہیں وہ ہمیں. سوری ٹو انٹرپٹ یو, کال آف فیل میں تضاد ذہن, آپ نے تو ملگیر احتجاج نکالنا تھا نا, ویلکم کر رہے ہیں, اچھی باتیں کر رہے ہیں سر, مگر ہم نے ویلکم کیا ان کو. دوسری بات ہے یہ دعوے بڑے بڑے نہ کیا کریں سر, اپنی ٹیم کو اور اپنے لوگوں کو سمجھائیں. پیپل ول اسٹاپ ٹیکنگ یو سیریسلی. سنجیدگی کیا, حکومت بھی اب دلیر ہو گئی ہے, شیر بن گئی, انہیں پتہ ہے کہ یار یہ بات بولتے ہیں بس, کرنا کچھ نہیں ہے, پلے کچھ نہیں, ہو جائے گا, فکر نہ کریں. دوسری تھوڑی سی نیچر آف پالیٹکس اس ملک کی جو ہے نا, وہ میرے جیسے بندے کو شاید اتنی سوٹ نہ کرتی ہو, میں بڑا اسٹریٹ آنسر دینے والا ہوں, لیکن نیچر آف پالیٹکس کچھ اسی قسم کی ہے کہ وہ بڑی باتیں جو ہے نا, وہ صرف ہماری بات نہیں ہے, میں جنرلی بات کر رہا ہوں پوری ڈومین میں. اب منصور علی شاہ صاحب اور دوسرے ان کے بارے میں بھی ہماری کنٹینشن یہ ہے کہ جی وہ بھی اسی طرح کے کریڈیبل جج ہیں جو کوئی اور ہے.
ہم نے ایکسیپٹ کر لیا کہ جی ان کی آ گئی ہے. اب ان کا یہ کہنا ثناء اللہ صاحب کا جی کہ یہ کانٹروورشل ہے، یہ کانٹروورشل ہے بیکاز اس نے یہ فیصلہ کیا تھا، یہ فیصلہ کیا تھا، یہ میرا خیال ہے کہ یہ مناسب بات نہیں ہے، ایسی گفتگو نہیں ہونی چاہیے. اب ان کو فیصلہ کرنے دیں، آپ نے بنا لیا نا. آپ کی فیلنگ کیا ہے ویسے؟ کیا بنائیں گے؟ آپ کو جتنا کلیئرٹی اور فیلنگ تھی کہ جسٹس یحییٰ کو بنا دیں گے، ادھر کیا فیلنگ ہے؟ میں یہ آپ کے ساتھ شیئر کر سکتا ہوں کہ میں کیا چاہوں گا. نہیں چاہوں گا نہیں، مجھے وہ چاہت نہیں وہ چاہیے، وہ چاہنا جو ہے شاید مجھے خبر چاہیے ہو جائے نا. میری ایک وہ ہنچ ہے مجھے کہ ملسی منصور علی شاہ ایز دی ہیڈ آف دی کانسٹیٹیوشنل بینچ. ہزاروں خواہشیں ایسی کہ ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان، لیکن پھر بھی لیکن یہ ایک مجھے ہنچ ہے، یہ ہنچ ہے، اور یہ کوئی غیر مناسب فیصلہ نہیں ہوگا.